Assalamu alaikum. Vacibul ikrami vel ihtiram. Sahibi şeriyeti ve tarika Hazret Hafiz Pîruzul Fakar Hafızahul Azizul Cebbar El Fitnetul Eşrar. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mujhe abhi aapki bimari ka aur hospital Lahore dakhil hone ke bare mein pata chala hai. میں انشاءاللہ دعائیں تو کرتا ہوں لیکن وہ دعا عام ہوتی ہے اب خاص دعائیں شروع ہوں گی اللہ آپ کو شفاء کاملہ صحت عاجلہ دائم عطا فرمائیں اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک یا اللہ حضرت کا سایہ تمام اپنے متعلقین پہ مریدین پہ محبین پہ مخلصین پہ تا دیر قائم فرما اور ان کو صحت و عافیت والی زندگی عطا فرما اور ان کے خدمات دینیہ جو ہیں جاری و ساری فرما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خادم حرم محمد مکی حجازی